बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय साझा करें। मेरे साथ आज हैं एनी खान। इनसे बात करते हैं कि सियासत की जो गहमा गहमी है और इमरान खान साहब का जो सियासी मुस्तकबिल है उसको ये कैसा देखते हैं। जी एनी, क्या ख्याल है? आज भी काफी केसेस उनका फैसला भी आया और इमरान खान साहब को तोड़ने की कोशिश की जा रही है, इस बारे में आपकी क्या राय है? थैंक यू सो मच हुसैन साहब मुझसे क्वेश्चन करने के लिए। और सबसे पहले मैं कहूँगी कि इनकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें कि आप कौन सा जो कंटेंट है वो देखना चाहते हैं। अच्छा, आपका क्वेश्चन था कि इमरान खान को तोड़ने की बहुत ज़्यादा कोशिश की जा रही है। इमरान खान को 80% तक तोड़ लिया गया है। अगर उनकी टीम की देखी जाए, 2018 की उनकी टीम थी, जो कि उनके लीडरान थे पीसीआई के, वो इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके मुकम्मल तौर पर अलग हो चुके हैं। इमरान खान साहब जेल में मौजूद है। अब मुझे आइडिया नहीं है कि उनको अपनी जो बाहर की उनकी पॉलिटिकल पार्टी है उसकी सूरत हाल के बारे में पता है कि नहीं, लेकिन अभी बाहर बुशरा बीबी उनकी टीम को देख रही हैं, उनकी जो लीगल टीम है उसको सारा कुछ देख रही है। साइफर केस इमरान खान के ऊपर, जिसके जिस्मानी रिमांड में वो अडयाला जेल के अंदर मौजूद है, और कल उनके फिर वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी गए तोशा खाना केस के हवाले से, जो कि खान साहब ने घड़ियां बेची थी तोशा खाना में, जो MBS की तरफ से उनको गिफ्ट मिली थी। तो उसमें इमरान खान की दोबारा से वारंट गिरफ्तारी उनके जारी हो गए हैं। अभी वो अडयाला में है और आज एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है कि उनकी जो समात है, क्योंकि पहले भी कोर्ट जेल के अंदर मुंतकिल हो गई थी, उनके सिक्योरिटी इशू से वज़ीर दाखिला की तरफ से कहा जा रहा था कि सिक्योरिटी फराहम नहीं की जा रही, इसलिए जो कोर्ट है उसको जेल के अंदर मुंतकिल किया जाए। अब पता नहीं ये पहले भी होता था कि नहीं, लेकिन मैं अपने करियर में या जब से मैंने होश संभाले, मैं पहली दफ़ा देखा है कि जज साहब, वकील सारे उठ के मुलजिम के पास जा रहे हैं जिसके ऊपर इल्ज़ाम है और कोर्ट के अंदर समात हो रही है। तो आज भी यही हुआ कि जो नैब के केसेस थे तोशा खाना का, उसकी समात को भी शिफ्ट किया जा रहा है अडयाला के अंदर। अभी देखना है कि उसका फैसला क्या सामने आता है, लेकिन खान साहब के लिए मजीद मुश्किलात जो आने वाला वक्त है मैं तो देख रही हूँ। अच्छा, यानी खान साहब पे जैसे साइफर का केस भी है और जितने भी कानूनी माहिर हैं, लतीफ़ खोसा साहब हों या पीटीआई के बाकी वकील या एतजाज़ एहसन साहब भी, उन्होंने ये कहा कि ये इस केस में कोई इतनी जान नहीं है। तो क्या ये जो बाकी कल अब जिस तरह तोशा खाना अल कादर ट्रस्ट में भी जो है इमरान खान साहब के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं, तो इनको भी इस चीज़ का एहसास हो गया कि वाकई शायद सुप्रीम कोर्ट में जब साइफर केस की समाअत होगी तो उसमें कोई ना कोई रिलीफ का फैसला आएगा, इसलिए उन्होंने दूसरा बंदोबस्त किया कि इमरान खान साहब को जो है वो जेल से बाहर ना आने दिया जाए इलेक्शन से पहले पहले। आपको क्या लगता है? अच्छा हुसैन साहब, साइफर का केस जेन्युइन एक केस है और खोसा साहब की तरफ से ये कहना कि ये केस नहीं बनता, ये बड़ा एक सीरियस केस है कि एक मुल्क जो कि जिसको हम सुपर पावर कहते हैं, अमेरिका एक सुपर पावर है, उसका एम्बेसडर या उसका एक ऑफिशियल पाकिस्तानी ऑफिशियल के साथ अगर कोई बात करता है और पाकिस्तानी गवर्नमेंट तक पहुंचती है और उसको फिर अवाम के अंदर पब्लिकली, बहुत सारे ऐसे स्टेट के इश्यूज होते हैं जो कि अवाम से डिस्कस नहीं किए जाते, वो सीक्रेट होता है स्टेट का एक दूसरी स्टेट के साथ। इमरान खान साहब की तरफ से उन जो हकायक है उनको तोड़ मोड़ के पेश किया गया, जिसके बाद उनकी अपनी बुकला टीम भी मानती है कि वो साइफर का पर्चा नहीं था जो खान साहब ने जलसे के ऊपर लहराया, लेकिन ये एक जुर्म है कि आप एक स्टेट की सीक्रेट को इस तरह लीक करते हैं। क्या खान साहब को उसमें सिर्फ सजा मिलनी चाहिए? इसके ऊपर अगर हम डिस्कस करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। कौमी सलामती की मीटिंग हुई जिसमें चारों सर्विसेज के चीफ मौजूद थे, वफाकी काबीना के लोग मौजूद थे और डिमार्च किया गया, जो कि उस टाइम पे कहा जा रहा था कि डिमार्च किया गया, इसका मतलब है साइफर आया था, हुकूमत को धमकी दी गई थी। अब खान साहब को पब्लिकली उसको अनाउंस नहीं करना चाहिए था, ये उनकी गलती बनती है। लेकिन अगर साइफर केस नहीं, में यानी मैं आपकी बात काट रहा हूँ, गलती बनती है, लेकिन अगर उन्होंने पहले वो ईसीसी की मीटिंग में, ईसीसी कह रहा हूँ, वो जो कौमी सलामती की जो मीटिंग है उसमें उन्होंने उसको डिस्कस किया, उसको डीक्लासिफाई करवाया और उसके बाद बात जो है वो उन्होंने जलसे में की। और अगर एक स्टेट का हुक्मरान है और उसको धमकी दी जाती है और वो अपनी स्टेट को ये बता रहा है कि ऐसे हुआ है और उनकी साजिश एक नजर आती है, तो इसमें गलत क्या है? हुसैन साहब, ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, इससे पहले भी हुआ था जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे, तब हुआ था। मुशर्रफ के टाइम पे जब कारगिल की जंग हुई थी उसके अंदर भी अमेरिका की जान से पाकिस्तान को थ्रेट्स दी गई थी और पाकिस्तान, वो कहते हैं ना, इतना लिसा मुल्क है कि कोई भी आके हमें धमकी दे देता है। इशू ये है कि जब एक स्टेट की दूसरी स्टेट के साथ बात हो रही होती है तो अवाम तक या दुनिया तक वो मैसेज नहीं पहुंचाया जाता, जो कि खान साहब से गलती हो गई। शायद वो जलसे के अलावा अपनी जो उनकी कोर टीम है उसको एतमाद में लेते हैं और वो प्रॉपर उनको प्रोसीजर बताते कि किस तरह आवाम तक ये नैरेटिव लेके जाना है, क्योंकि ये सियासी एक नारा बन चुका है कि अमेरिका के कहने पे हुकूमत गिराएगी। तो शायद खान साहब अपनी टीम से मशवरा लेते और उस मशवरे के बाद प्रॉपर तरीके से अपने वर्कर तक वो नैरेटिव पहुंचाते तो ज्यादा बेहतर होता। जलसे में और ऐसे दिनों में जब उनकी हुकूमत के शायद 2 दिन रहते थे या 1 दिन रहता था, उसमें आपको कह देना, लेकिन अकेला खान साहब, इमरान खान जो है वो अकेले इसमें सजा याफ्ता नहीं है। चारों सर्विसेज की चीफ को भी सजा होनी चाहिए। अगर साइफर झूठा है, जो वहाँ पे फेडरल कैबिनेट के लोग बैठे थे उनको भी सजा मिलनी चाहिए, अगर वो सारे ये आप क्लेम कर रहे हैं कि साइफर झूठा है।
لیکن اگر سائفر سچا ہے اور عمران خان پہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ لگتا ہے تو وہ ان کے اوپر جینوئن کیس ہے اور ان کو اس کی سزا ملنی پھر چاہیے. آپ نے جس طرح بات کی کہ جب ایٹمی دھماکے کیے پاکستان نے، اور پھر تو پوری مسلم لیگ نون پہ بھی یہ کیس بن جانا چاہیے، کیونکہ سب یہی کہتے ہیں کہ جی تب نواز شریف صاحب کو کافی پریشر تھا، کالز آئیں، پیسوں کی آفرز کی گئی، لیکن اس کو ٹھکرا دیا گیا. اپنے سیاسی مقاصد کے لیے نواز شریف صاحب بھی ایسی باتیں کرتے رہے ہیں، تو پھر ان پہ اس طرح کا کیوں کیس نہیں بنا کوئی بھی؟ حسین صاحب، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو پاکستان کے پاس دو نعرے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے امریکی غلامی ہم نہیں مانیں گے، یہودی لابی کا کہا جاتا ہے، اور پھر ایک کشمیر کو ہم آزاد کرا دیں گے. یہ دو نعرے ہوتے ہیں جو کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی پاکستان میں کیش کرتی ہے. میں نے پہلے بھی کہا کہ عمران خان صاحب کو پولیٹیکل نیریٹو جو بن چکا ہے نا، سائفر کا اگر پراپر طریقے سے اپنی لیگل ٹیم کے ذریعے مشورہ کر کے عوام تک پہنچانے کہ امریکہ نے میری حکومت گرائی، تو پھر خان صاحب کی بچت ہو جاتی. وہ جو سائفر لہرانا اور جو ایک آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی، اس میں نواز شریف صاحب بالکل آج بھی وہ جلسوں کے اندر کہتے ہیں کہ 500 ارب کی شاید مریم جی کہتی ہے کہ ان کو آفر کی گئی تھی، لیکن کوئی پراپر ڈاکومنٹس انہوں نے نہیں دکھایا کہ کیا آفر کی گئی تھی. انہوں نے کہا کہ زبانی وہ ہوتا ہے، لیکن وہ ایک سیاسی نیریٹو یا سیاسی نعرے کے طور لیکن پہ اس کو لیا ڈاکومنٹ جا تو سکتا ہے. پھر عمران خان صاحب نے بھی نہیں دکھایا، انہوں نے تو ایک پیپر لہرایا ہی اس تھا ٹائم پہ نا. انہوں نے کہا تھا کہ بات تو یہ انہوں نے بھی سائفر یہی کا، کی تھی. اس ٹائم پہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ سائفر کا پیپر ہے جو کہ امریکی حکومت نے دھمکی دی تھی اور ہم ان کی غلامی جو ہے وہ ہم نہیں مانتے. اچھا چلیں، اگر اب کی بات کریں سیاست کی، الیکشن سے پہلے کی صورتحال کی، تو نواز شریف صاحب کی واپسی ہوئی. اس کے بعد اب ڈیل کی باتیں آ رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب کسی ڈیل کے تحت آئے ہیں. پیپلز پارٹی بھی یہی کہہ رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف بھی یہی کہہ رہی ہے، اور باقی تمام جماعتیں بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب کسی ڈیل کے تحت آ رہے ہیں. اب اس چیز سے نواز شریف صاحب خود بھی پریشان ہے، لیکن اس کے علاوہ ان کے پاس حل کوئی نہیں ہے. ڈیل کے علاوہ عمران خان کے پاس، نواز شریف صاحب کے پاس، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسا چانس ہے کہ ان کے پاس کوئی ایسا بیانیہ ہے یا ان کے کام اس طرح کے ہیں کہ لوگ ان کو ووٹ ڈالیں گے؟ کیونکہ جتنے سروے ابھی تک آ رہے ہیں، عمران خان ایک حقیقت ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کو بھی ان کے کچھ رہنماؤں نے اس چیز کو تسلیم بھی کیا، جیسے شاہد خان عباسی صاحب نے اپنے انٹرویو میں بولا کہ عمران خان ایک حقیقت ہے، اس کو تسلیم کرنا چاہیے، اور نواز شریف کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان سے بیٹھ کے بات کریں. اور پانچوں بڑوں کو بیٹھ کے، جس میں آصف زرداری صاحب، نواز شریف صاحب، عمران خان صاحب اور آرمی چیف اور الیکشن کمیشن، ان کو بیٹھ کے بات کرنی چاہیے تاکہ ملک کا جو ہے سیاسی مستقبل آگے ہو. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ بغیر ڈیل کے الیکشن میں کوئی نمایاں کارکردگی دکھا سکتی ہے؟ حسین صاحب، یہ اگر 2018 کو دیکھا جائے تو پھر عمران خان صاحب بھی ایک ڈیل کے تحت آئے. آج نواز شریف اگر اتنے کیسز کے بعد وہ پاکستان آتے ہیں اور ان کو آج تک گرفتار نہیں کیا جا سکا تو یقیناً وہ کسی ڈیل کے ذریعے ہی آئے ہوں گے. نون لیگ کا سیاسی ان کے پاس کوئی نیریٹو اس وقت نہیں بچا، کیونکہ ان کے بھائی 18 ماہ حکومت کر چکے ہیں، جو کہ آج انہوں نے جلسوں کے اندر جو کہنا تھا مہنگائی ختم کریں گے، بے روزگاری ختم کریں گے، فری ہم بجلی دیں گے، گیس دیں گے، تو 18 ماہ میں ایسا کچھ بھی نون لیگ ڈیلیور نہیں کر سکی. پی ٹی ایم کی جو حکومت میں وزیر اعظم ان کے بھائی تھے. اگر 2018 میں عمران خان کو ایک ڈیل کے ذریعے لایا گیا اور نیریٹو اس طرح عوام کے اندر بلڈ کیا گیا، ابھی آپ نے خود ذکر کیا کہ وہ پاکستان کی اس وقت مقبول ترین جماعت ہے. جی، مقبول ترین ہے. اب سروے پتہ نہیں آپ نے کس سروے کو کوٹ کرتے ہوئے ایسے کہا، پاکستان مسلم لیگ نون کے ڈیجیٹل پیج پہ ہوا تھا یہ سروے، یہ بڑی وائرل جو کہ خبر انہوں نے تھی. کہا بھی تھا کہ یہ ان کی نہیں تھی، لیکن چلے سروے پیج ان کا تھا، آفیشیل پیج تھا، اس ابھی پہ بھی اس وقت پولیٹیکل سب سے بڑی پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف. عوام میں اگر آپ تو اس حلقوں حقیقت میں کو تسلیم کرنا اس چاہیے نا. حقیقت کو تسلیم کیا جا رہا ہے، لیکن آپ اس کے پیچھے حقائق بھی دیکھیں نا کہ 2018 کے اندر آپ نے میاں صاحب کو ملک سے باہر بھیج دیا، ورنہ پنجاب میں ہمیشہ نون لیگ کی حکومت آتی تھی. زرداری یا پیپلز پارٹی کے اوپر اتنے آپ نے کیسز بنا دیے کہ وہ اپنے کیسز میں ہی اتنے بزی ہو گئے کہ اپنے عوام یا اپنے ورکر تک اپنا نیریٹو یا ان کو انڈلج نہیں کر سکے. صرف بچی پی ٹی آئی، جو کہ آپ کا بہت سارے اس وقت ادارے کیونکہ ایک پیج کے اوپر تھے، آپ نے سوشل میڈیا کے تھرو، نیا سوشل میڈیا آیا تھا، بچوں نے گھر میں بیٹھ کے وہ نیریٹو آپ نے ان کے ذہنوں میں 4-5 سال لگا کے آپ نے ڈالا کہ یہ باقی چور ہے اور عمران خان جو ہے یہ سچا ایماندار ہے. لیکن ہم نے اب اس چیز کو نہیں دیکھنا، ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ 4 سالوں کے اندر عمران خان صاحب کیا ڈیلیور کر سکے ہیں. جو نوجوانوں کو انہوں نے نوکریوں کا کہا تھا، جو گھروں کا کہا تھا، کتنی حد تک وہ ڈیلیور ہو سکے. یا پنجاب کو انہوں نے جو عثمان بزار کی شکل میں سب سے بڑا لیڈر وسیم اکرم پلس دیا، اس نے پنجاب کی کیا حالت کر دی ہے. ان ساری چیزوں کو بھی دیکھنا ہے. ہم صرف یہ نہیں دیکھنا کہ عمران خان کو امریکہ نے ہٹایا تو اب وہ ایک سمپتھی ووٹ آپ لے لیں، جیسے پیپلز پارٹی نے دیا تھا بے نظیر بھٹو صاحبہ کے سامنے ان کے ٹائم پہ جب وہ شہید ہوئی تھی. تو ہمیں زمینی حقائق بھی دیکھنے ہیں، اور جو کہ ہمارے ادارے یا ہمارے جو تھنک ٹینک اس وقت پاکستان میں موجود ہے وہ یہ ساری چیزیں آبزرو کر رہے ہیں اس وقت. لیکن یعنی بات ایسے ہے کہ دیکھیں عمران خان صاحب نے جو بولا، یہ جو ہم نے اتحادی حکومت دیکھی اس کے بارے میں، وہ سب کچھ سچ ہوتا نظر آیا. عمران خان صاحب یہی کہتے تھے کہ جب ان پہ کیسز کھلتے ہیں تو یہ دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں، اور جب انہوں نے الیکشن میں جانا ہوتا ہے تو پھر یہ جو ہے وہ چوہے بلی کا کھیل کھیلتے ہیں، ایک دوسرے سے لڑائی کرتے ہیں. پیپل پارٹی بھی یہی کہتی ہے کہ جب پاکستان مسلم لیگ مشکل میں ہوتی ہے تو وہ قدموں میں گرتی ہے، اور جب ان کو طاقت ملتی ہے تو وہ گلے کو پڑتے ہیں.
تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی یہ ساری باتیں ٹھیک نہیں ثابت ہوئی ہیں جو کچھ ہم نے پچھلے 1.5 سال میں دیکھا ہے؟ عمران خان تو یہ بھی کہتے تھے کہ میں ان کو رلاؤں گا، حالانکہ آج جیل میں، اللہ نہ کرے وہ رو رہے ہوں، لیکن آج وہ جیل میں ہیں. جس طرح وہ مذاق اڑاتے تھے امریکہ جیسے ملک میں جا کے کہ میں جاتے ساتھ ہی ان کا اے سی بند کر دوں گا، آج ہو سکتا ہے ان کو یہ سہولت دی گئی ہے یا بڑے پن کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے موجودہ حکومت کی طرف سے. لیکن ہمیشہ مساق جمہوریت یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی بے نظیر بھٹو صاحبہ نے بھی کیا، اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا جب آئی جی آئی بنائی گئی تھی اس ٹائم پہ بھی مساق جمہوریت کیا گیا تھا. اور ملک جب بھی مشکل حالات میں ہوتا ہے، چاہے نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی، ساری سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ وہ ایک پیج پہ آ جائیں، جو اپنے سیاسی اختلافات ہیں اس کو ختم کریں اور ملک کو مستحکم کرنے میں اپنا کردار ادا